نادي علي مظهر العجائب تجده عون لك في النوائب كل حم وخم سينجلي بولايتك يا علي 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 حيدر كرار مدد يا علي يا علي حيدر كرار مدد بول خیبر میں نبی بول خیبر میں نبی صاحب کردار مدد یا علی یا علی حیدر کرار مدد یا علی یا علی حیدر کرار مدد مشکلوں سے مجھے ہر وقت بچاتا ہے علی سوئی تقدیر کو ایک پل میں جگاتا ہے علی آیا بے زر تو ابو زر یہ بناتا ہے علی مست آئے تو کلندر یہ بناتا ہے علی ساری دنیا کے ولی ساری دنیا کے ولی کہتے ہیں سردار مدد ایک دن رہ گیا ہے جنگ نہیں ہو پائی کہا سرور نے تو افلاک سے خبر آئی جنگ کرنے کے لیے آئے گا تیرا بھائی لشکر کفر کی کل ہوگی بڑی رسوائی پڑھ کے نادے علی پڑھ کے نادے علی خود کہتے تھے سرکار مدد اپنے ہاتھوں سے جہاں سارا بنانے والا چاند و سورج کو اشاروں سے چلانے والا میرا مولا ہے ستاروں کو سجانے والا اپنے معبود سے بندے کو ملانے والا اپنے خالق کا ہے اپنے خالق کا ہے بے مثل تو شہکار مدد یا علی حیدر کرار مدد یا علی یا علی حیدر کرار مدد قبر میں مومنوں سے آ کے ملیں گے مولا روبرو آپ کے اس وقت رہیں گے مولا براہ راست ہر ایک بات سنیں گے مولا اپنے مومن سے لحد میں یہ کہیں گے مولا تیرا مولا ہوں تیری تیرا مولا ہوں تیری کرتا ہوں ہر بار مدد روز محشر کو جب آئیں گے علی کے دشمن تو کلانت کے اٹھائیں گے علی کے دشمن دشمنی کی سزا پائیں گے علی کے دشمن سارے دوزخ میں ہی جائیں گے علی کے دشمن ان کی محشر میں کریں محشر میں کرے گا نہیں غمخوار مدد یا علی یا علی حیدر کرار مدد یا علی یا علی حیدر کرار مدد آج کربلا میں حق کے ولی آئے ہیں مولا شبیر بن کے آج علی آئے ہیں دیکھو عباس بن کے شیر جلی آئے ہیں اکبر و اصغر و قاسم سے جری آئے ہیں آ گئے دین کی آ گئے دین کی کرنے کو مددگار مدد ہلکے شبیر پہ چلایا لئینے خنجر ریتی پہ گر گئی شبیر کی چھوٹی دختر لوٹنے آ گئے خیموں میں لئیں جب چادر روکے سادات نے کہا تھا وہی دو حیدر کرنے آتے نہیں
آتے نہیں کیوں آج علمدار مدد؟ یا علی یا علی حیدر کرار مدد، یا علی یا علی